हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया। मैं बसरा में उनके पास हाज़िरी मेरी हुई। एक शख्स हाज़िर हुआ तो अर्ज़ करने लगा, शेख घर में फ़क्र और फाका है। लेकिन उसने जो पहले लफ्ज़ कहे थे वो लफ्ज़ कुछ और थे कि शेख मेरे घर में चींटियाँ और मकोड़े कीड़े नहीं हैं, तो इस बात की दलील है घर में कोई ज़रा ही नहीं गिरता, इतना फाका है। मकोड़े ज़र्रे मेरे घर में नहीं हैं, मेरे लिए कुछ कीजिए, मेरे लिए कुछ कीजिए। तो सरकार का फरमान है कि अच्छा ऐसा है कि कल आना। वो कल आया। उसने अपनी ज़ुबहुल आली की दास्तान उससे बदतर सुनाई। कितने फाके हैं, घर में मशकीज़ा है वो भी फट गया है, उसको पैमद लगा लगा के थक गया हूँ, मशकीज़े में पानी नहीं रहता, मेरे घर में पानी का खतरा भी नहीं, मेरे घर में दाना भी नहीं, मेरे घर में जौ भी नहीं, मेरे घर में कोई पनीर भी नहीं, मेरे घर में कोई जैतून नहीं, मेरे घर में कुछ भी नहीं है, फाकों से हैं। और फिर एक बात अर्ज़ की उस साइल ने, शेख मैं आपसे इमदाद नहीं मांगने आया, दुआ मांगने आया। इमदाद मांगने नहीं आया, दुआ मांगने आया। मेरे दुआ फरमा दें और मुझे कोई दुआ बता दे। शेख ने सर झुकाया, फरमाया कल आना। उसने मायूसी की हालत में शेख के चेहरे पे नज़र की, लेकिन अल्लाह के वली थे, उसे भरोसा और एतमाद था। और याद रखिएगा, जिसको मिला है एतमाद पे मिला है, और जिसको मिला है भरोसे पे मिला है, भरोसे में मिला। अगली दफ़ा आया, अगले दिन आया तो खामोश बैठ गया, नहीं बोला और खामोश बैठा रहा। हज़रत ने उसके कंधे से पकड़ के उसे अपनी तरफ मुतवज्जे फरमाया मुझे तेरे दर्द, तेरी तंगदस्ती, तेरी ज़ुबान हाली का एहसास है, लेकिन मैं क्या करूं? मैं 3 दिन मुसलसल अल्लाह के अवामिर की तरफ मुतवज्जे हूँ। 3 दिन मुसलसल मैं अल्लाह के ख़जानों में देख रहा हूँ कि तेरे लिए कोई रिस्क का ज़र्रा है, कोई रिस्क का दरवाज़ा है, मुझे नज़र नहीं आ रहा। लेकिन एक दूर रोशनी नज़र आ रही है, और वह है 10 मुहर्रम का, आशूरा का दिन। एक तेरे लिए रोशनी है, वो नज़र आ रही है। अगर तू उस पर मुतमईन होता है तो फिर तेरी 10 नस्लों के लिए रिस्क के दरवाजे हैं। और फरमाया, सीने पे हाथ रख के फरमाया, हसन इस बात का अल्लाह की रहमत से गवाही देता है कि तेरी 10 नस्लों में रिस्क, वसअत, बरकत के दरवाजे। जब उसने 10 नस्लों की बात सुनी, उसका सांस में सांस हौसला आया, और वो बेचारा जो मायूसियों में चला गया था, उसके अंदर कुछ जान और रमक आई। तो कहने लगा, हुजूर आप फरमाए मैं क्या करूं? फरमाया, रोज़ी कर, मेहनत कर, रोज़ी कर, मेहनत कर, और कुछ कमा, कुछ बचा, खा भी सही, लेकिन थोड़ा थोड़ा आशूरा के दिन के लिए बचा, थोड़ा थोड़ा 10 मुहर्रम के लिए बचा। जब 10 मुहर्रम करीब आए तो यकम मुहर्रम को मेरे पास आ जाना, यकम मुहर्रम को मेरे पास आ जाना। कहा ठीक है। वो चला गया। यकम मुहर्रम से पहले वो आ गया। शेख ने देखा, पहचान लिया, उसे बिठाया, मोहब्बत दी, और मैं अब जितने पैसे तेरे पास हैं, तो उसने कहा चंद दिरहम है, और मैं बहुत हैं, चंद दिरहम ऐसा कर, घर वालों पे खर्च कर 10 मुहर्रम को। ये चंद दिरहम 10 मुहर्रम को घर वालों पे खर्च कर, क्योंकि आका का फरमान है, जो आशूरा के दिन अपने घर वालों पे रिस्क की वसअत करेगा, आशूरा के दिन, 10 मुहर्रम के दिन अपने घर वालों में को खुला रिस्क देगा और उन पे खर्च करेगा। एक रिवायत में है खुला, मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ, एक में है खर्च, जितना तौफीक हो खर्च करेगा, तो अल्लाह जल्ला शान हो उसकी नस्लों को फ़क्र फाके से बचाएंगे, और अल्लाह उससे राज़ी होंगे, और उसके लिए जन्नत के वादे हैं। आपने उसे वादे सुनाए और वह चला गया। साल के बाद आया तो देखा कि एक दूर से एक शख्स है जिसके साथ 3 ऊँटनियाँ हैं, एक पे खुद बैठा है, 2 पीछे चल रही हैं। उसने आके ऊँटनियाँ बिठाई। बिठाने के बाद जब शेख के पास करीब आया तो शेख ने पहचाना, ये तो वही शख्स है, लेकिन आज इसकी हालत बदली हुई है, इसके नक्शे बदले हुए हैं, इसकी कैफियतें बहुत ज़्यादा बदली हैं। क्या हुआ? उसने आके सलाम अर्ज़ किया, अदब से बैठा और कहने लगा, हुजूर आपके अमल ने मुझे रंग दिया। मेरा ज़र्रा ज़र्रा का कमाया हुआ था, मेरा ज़र्रा ज़र्रा का हलाल जमा किया हुआ था, उस ज़र्रा ज़र्रे के जमा किए ने मेरे लिए हैरत अंगेज़ रहमत और बरकत के दरवाज़े खोले। आपने फरमाया, ये जो ऊँटनी जिस पे बैठ के आया हूँ, फ़लाँ नस्ल की आला ऊँटनी है। एक शख्स को मैंने देखा, वो आवाज़ लगा रहा है, कोई इस ऊँटनी को ख़रीद ले, चाहे उधार पे ले ले और मैं उससे पैसे बाद में ले लूँ।
تو میں نے اس سے پوچھا کہ اس اونٹنی کے بارے میں تجھے کیا عیب ہے؟ تو اسے زبردستی آخر کیوں بیچنا چاہتا ہے؟ کہا وہ خاموش رہا. کہا کہ میاں اگر لینا ہے تو لے لو ورنہ ہم چلے ہیں. کہا نہیں بتائیں. جب میں نے اصرار کیا, کہا کہ میں نے اس اونٹنی کے بارے میں, اس اونٹنی کا خواب دیکھا اپنے بارے میں, اس کو خواب میں دیکھا, اپنے بارے میں دیکھا کہ میرے لیے یہ اونٹنی موافق نہیں ہے اور میں کسی ایسے شخص کو بیچوں جو ضرورت مند ہو, چاہے وہ ادھار لے لے. اور کہا وہ زبردستی مجھے کہنے لگا تم لے لو. میں نے کہا میرے پاس 1 درہم بھی نہیں ہے. 1 درہم تو 1 درہم 1 دونک بھی نہیں ہے, 1 اوقیہ کچھ بھی نہیں ہے. کہا کچھ نہیں ہے, اونٹنی لے لو, اسے بیچو, جو منافع ملے تم لے لینا, جتنے کی بکے مجھے دے دینا, میں تم سے نہیں پوچھوں گا. کہا زبردستی اونٹنی کے لگام مجھے دے کے چلا گیا. کہا میں پریشان ہوا تو اچانک میرے دل میں آواز آئی, میرے بندے بن مانگے رزق مل رہا ہے, قدردانی کر, لے لے. بس اس آواز نے مجھے تسلی دی اور اس آواز سے میں مطمئن ہوا اور کہنے لگے کہ بس میں پھر اس اونٹنی کو لے کے چلا. شام تک ایک صاحب نے دیکھا, کہا واہ ایسی زبردست اونٹنی کہاں سے لی؟ میں نے کہا بیچنی ہے, واقعی بیچنی ہے, یہ تو بہت اعلیٰ نسل کی ہے, یہ لوگ تلاش کرتے ہیں, یہ تم کتنے کی لوگے؟ کہا تم قیمت لگاؤ, تم کتنے کی لوگے؟ کہا کہ اس نے 500 درہم کہا. میں نے کہا نہیں, میں 800 سے کم نہیں دوں گا. کہا اپنی زبان پہ پکے رہو گے؟ کہاں پکا ہوں. کہا چلو میرے ساتھ, میں تمہیں 800 درہم دیتا ہوں. کہا کہ میری لگام نہیں پکڑی جا رہی تھی, میرا ہاتھ کانپ رہا تھا. اس نے میرے ہاتھ کانپتے دیکھ کے کہا کیا ہوا, تکلیف ہو رہی ہے, کوئی لرزہ ہو گیا؟ میں کیا اظہار کروں, میں تو 1 درہم کو ترستا تھا اور 800 درہم. کہا اس نے میرے ہاتھ سے لگام لے لی اور مجھے خود اونٹنی بٹھا لیا اور پیدل جا رہا. اب میرا نقشہ عجب بڑھ گیا, عجیب ہو گیا. میں غلام, اب میں آقا بنا بیٹھا ہوں اور مجھے اونٹنی پہ لے جا رہا ہے. گھر گیا, اس نے مجھے اچھا کھانا کھلایا, بڑی عزت دی, اونٹنی کو کھانا دیا اور مجھے 800 درہم کی تھیلی پکڑا دی. کہا میں پریشان, اس کو لے کے کیسے جاؤں؟ وہ میری پریشانی بھانپ گیا. کہا آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ کہا کہ میں فلاں بصرہ کی, فلاں گاؤں, فلاں بستی, فلاں جگہ کا رہنے والا ہوں. کہا میں پہنچاؤں گا. اس نے اونٹنی پہ مجھے پھر بٹھایا, خود ساتھ بیٹھا اور مجھے آگے بٹھایا, خود پیچھے بیٹھا. حالانکہ اس وقت وہ مالک تھا, میں مالک نہیں تھا. مجھے 800 درہم دے چکا تھا اور مجھے گھر پہنچایا. کانپتا ہوا جب میں گھر پہنچا, میری بیوی نے مجھے لرزے کی حالت میں دیکھا تو پریشان ہو گئی. کیا ہوا؟ میں نے اسے کانپتی زبان اور ہانپتے دل, دھڑکتے دل اور ہاتھوں کی لغزش کے ساتھ یہ سارا واقعہ سنایا. کہا اس نے 800 درہم کی دیکھا نا تو ایک دم پریشان ہو گئی. میں نے کہا کہیں مر نہ جائے, مجھے خطرہ ہوا. اب کہا کہ اس میں سے ہم نے 1 درہم نکالا. کبھی تھیلی کو دیکھتے ہیں, ساری رات نیند نہ آئی اور اس 1 درہم نکال کے ہم نے گھر کا خرچ لیا. وہ پہلا دن تھا جب ہم پیٹ بھر کے کھانا کھا کے اور اچھا کھا کے رات کو سوئے. اب میرے اندر پریشانی اور بے چینی تھی. وہ بے چینی یہ تھی, جس کی اونٹنی تھی اس کو میں پیسے دوں, کہاں سے ڈھونڈوں؟ وہ تو دے کے چلا گیا. اب میں نے جا کے اللہ سے مانگنا شروع کر دی. جنگل میں روتا تھا, 7 دن مسلسل میں روتا رہا اور گھر آ جاتا تھا, کھانا ساتھ لے جاتا تھا اور پھر روتا تھا, اللہ میرا دین ہے, مجھے مالک سے ملوا, میرا دین ہے, مجھے مالک سے ملوا. کہا کہ جمعہ کا دن تھا, صبح آ کے کسی نے دروازے پہ آواز دی. میں پہچانا کہ وہی بندہ ہے, دیکھا تو وہی ہے. میں گلے لپٹ گیا, اسے رویا بہت زیادہ. میرا محسن تھا, میں اسے چوم رہا تھا, میں سر سے پاؤں تک اسے چوم رہا تھا. کہا وہ شرمندہ ہو رہا تھا. تو میں نے اسے یہ سارا واقعہ سنایا. ایسے اونٹنی دی, ایسے ایک بندہ ملا اور اس نے 500 اور میں نے 800 درہم اور اس نے مجھے 800 درہم دیے. اب تک ہم اس میں سے 5 درہم خرچ کر چکے ہیں. یہ تھیلی ہے, یہ آپ اس میں سے لے لیں. کہا اس نے اس میں سے 250 درہم لیے. کہا یہ میری اونٹنی اصل میں 250 درہم کی تھی, باقی تیرے ہیں. کہا جب اس نے کہا نا تیرے ہیں تو میں ایک دم پریشان ہوا کہ اتنے پیسے میرے کیسے ہو سکتے ہیں؟ میرے باپ دادا نے آج تک اتنے پیسے نہیں دیکھے. غربت تو میں نے ورثے میں پائی تھی, تو کہا کہ پھر میں نے وہ تھیلی لی اور پھر میں نے اس سے کاروبار شروع کیا اور اس سے اونٹوں کا کاروبار ہی کیا. اور کہا کہ اب عالم یہ ہے کہ میرے پاس اونٹوں کا ایک قافلہ ہے, ایک ریوڑ ہے اور بہت اچھی نسل کے ہیں. میں 3 اونٹنیاں لایا ہوں, ان تینوں کے پیچھے ہدایے ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت نے اسے لنگر خانے میں دے دیا, جمع کرا دیا.
اور وہ کئی دن حضرت کی خدمت میں رہا اور چلا گیا۔ میرے آقا کا فرمان، اس سارے واقعے کا نچوڑ میرے آقا کا فرمان سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو عاشورہ کا دن اپنے گھر والوں پہ دل کھول کر خرچ کرے، رزق حلال میں سے، طیب طاہر میں سے، رزق حلال میں سے، طیب طاہر میں سے خرچ کرے، اس کی زندگی میں کامیابیاں اور اسی طرح آتی ہیں۔